बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। दियार दीन में खुशामदीद। मोअज़्ज़ज़ सामीन, आज हम अल्लामा दमीरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की किताब है किताबुल हैवान, उसका एक दर्स है, वो डेली बेस पे इंशाअल्लाह वो हम आगाज़ कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं अल्लाह के फ़ज़ल के साथ और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र इनायत के साथ। इस बुक का जो दर्स है, मुझे आज भी एक दो लोग कह रहे थे कि ये क्यों ज़रूरी है, क्यों आप इसको स्टार्ट कर रहे हैं। हमारे यहाँ बिलखसूस जो हमारी नौजवान जो नस्ल है, उनके ज़हनों के अंदर ये चीज़ें आती हैं और बार बार वो इस तरह के क्वेश्चन करते हैं कि जी साइंस पर या इस तरह की ये जो बिलखसूस जो हमारे जानवर हैं, पौधे हैं, हशरात हैं, इनके मामले में हमारे यहाँ कोई तहकीकात नहीं की गई। ये जब इस बुक का आप दर्स सुनेंगे तो आप ख़ुद बड़े हैरान होंगे कि ये 800 साल कबल ये किताब लिखी गई, 800 साल कबल। और अल्लामा दमीरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इसमें बिलखसूस बकिया इंशाअल्लाह हम जो साइंस के हवाले से वो तो हमने तुरफ़याम में मैट्रिक की बुक्स में या FSC की बुक में वो चंद एक अपने जो साइंसदानों के नाम सुने हैं, जाबर बिन हयान है, अलकुंदी है, इसके अलावा और बहुत सारे लोग थे। बल्कि ये चीज़ें सहाबा इकराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के दौर से ही इनका आगाज़ हुआ था, इल्म साइंस का, इल्म मुआशियात का, इक़्तिसादियात का। और बिलखसूस याद रखें, मैथ्स पर जो सहाबा इकराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने इस पर जो कामयाबियाँ बिखेरी पूरी कायनात में, आज तक याद रखें, ज़ीरो का जो आगाज़ हुआ, सिफ़र का आगाज़ हुआ, वो सहाबा इकराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के दौर से ही शुरू हुआ। वरना उससे कबल आलम ईसाइयत और आलम यहूदियत और दीगर इसके अलावा जो कुफर था, उनको तो इन चीज़ों के बारे में रत्ती बराबर भी इल्म ही नहीं था। ये इंशाअल्लाह आगे हम जाके जब इस तरह के टॉपिक पे जब हम आएंगे तो इंशाअल्लाह उस पर हम गुफ्तगू ज़रूर करेंगे। तो अभी आप चैनल्स को, उसके बाद आप मीडिया पे जो मुख्तलिफ़ चैनल आप देखते हैं, जैसे नेशनल जियोग्राफी चैनल है, उस पर जानवरों के बारे में देखते हैं, मगर उसमें सिर्फ़ और सिर्फ बताया जाता है कि जानवर जो हैं वो सिर्फ़ क्या करते हैं, उनकी पैदाइश कैसे हो गई और वो क्या करते हैं, शिकार कैसे करते हैं, और वो इस तरह के मोटी जिनकी छोटी बनी बातें हैं वो सिर्फ़ साइंसी हवाले से ही हैं। मगर हम इस पर जो इस बुक में अल्लामा दमीरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, इसके साथ हम दीगर 2-4 बुक्स और भी ऐड करेंगे इसी पर ही, कि वो जब किसी जानवर का जिक्र करते हैं, उसकी खसूसियात का जिक्र करते हैं, उसमें बड़ी इंटरेस्टिंग जो चीज़ें हैं, वो सबसे पहले उसका, अगर उस जानवर का कुरान पाक में जिक्र है तो फिर उसका जिक्र करते हैं, हदीस में उसका जिक्र है तो उसका जिक्र करते हैं, सहाबा इकराम के साथ किसी जानवर का, उस जानवर का मामला आया तो फिर वो उसका जिक्र करते हैं। ऐसे ही दीगर फिर उसके बाद उस जानवर के फ़ज़ाइल, भाई उसकी जो खसूसियात हैं वो क्या हैं, फिर वो जानवर ख्वाब में इंसान को नज़र आए उसके क्या हैं, उस जानवर के दूध का असर क्या है, उसका हुक्म क्या है, फिर ये जानवर बच्चे कैसे पैदा करते हैं, उनकी हिफाजत कैसे करते हैं, इस तरह से। और फिर दीगर अभी आप आगे जब हम इसको लेकर चलेंगे तो आगे आप अगर इसे आप बगौर सुनेंगे तो इंशाअल्लाह आपको बहुत सारे फ़ायदा होगा। और साथ साथ इस्लाम के मुतल्लिक या जो उलमा हैं, जो इस दौर में खैर वो चीज़ें रह नहीं गई कि वो जो हमारे उलमा हैं उस बारे में सर्च करें, इल्ला माशाअल्लाह के अलावा हैं वो चांदे कि भी इस दौर के अंदर भी जो कि इल्म दीन के साथ साथ जो दीगर साइंसी उलूम पर बहुत महारत रखते हैं, दस्तरस रखते हैं, मगर हैं वो बहुत कम। लेकिन पुराने ज़माने में ये एक ही मदरसा होता था, उधर से फ़िलासफ़र बनते थे, उसे उधर ही साइंटिस्ट बनते थे, उधर ही डॉक्टर बनते थे। बल्कि एक बड़ी साजिश के तहत इन चीज़ों को अलग अलग कर दिया गया कि उलमा सिर्फ़ और सिर्फ मसाजिद की हद तक रहें। मगर इंशाअल्लाह हम अल्लाह के फ़ज़ल के साथ इन चीज़ों को बयान करते हैं। सबसे पहले मैं अल्लामा दमीरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का थोड़ा सा तारुफ। आपका जो नाम नामी है वो है मोहम्मद बिन मूसा बिन ईसा कमालुद्दीन दमीरी। आपकी पैदाइश 1344
ء में काहरा के अंदर हुई, और उसके आपकी जो उस ज़माना में बहुत ज़्यादा मशहूरी हुई उसी किताब ही की बदौलत हुई। इस किताब के अंदर क्या क्या राज लिखे हैं, आपने क्या क्या बातें बताई हैं, वो इंशाअल्लाह आगे अभी हम इसको कुछ थोड़ा सा बयान करते हैं। आप सुनेंगे तो इंशाअल्लाह आप बहुत ज़्यादा लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। आगाज़ करते हैं इस किताब का अल्लामा दमीरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, वो है अल असद, शेर के नाम से। वो कहते हैं कि आगाज़ मैं इसलिए कर रहा हूँ कि ये चूँकि तमाम जो दरिंदे हैं उनका ये बादशाह है, जंगल का बादशाह कहलाता है, और तमाम जानवरों में से ज़्यादा जो बारोब जानवर है वो भी यही है, इसलिए मैं अपनी किताब का आगाज़ भी इसी से ही कर रहा हूँ। अल्लामा दमीरी फरमाते हैं कि शेर के बहुत सारे नाम हैं। उर्दू में जो नाम है इसका वो शेर है, और अरबी में जो इसका नाम है वो अल असद है या असद है, और इसकी जो फ़ीमेल है, इनके मेल नाम असद आ जाएगा, और जो इसका फ़ीमेल है उसको अल असदा या असदा कहा जाता है। इमाम इब्न खालविया बहुत बड़े एक इमाम गुज़रे हैं इल्म नहव के, वो ये फरमाते हैं कि शेर के 500 नाम हैं। आगे उसके बाद नकल करते हैं कि इसका हदीस पाक में, यानी कि जो असद के नाम से जो शेर है वो सहाबा इकराम में से किन किन को कहा जाता है। उल्फ़ाम में आपने इसके बारे में यही सुना होगा, वो 90% यही होता है, यही हमने भी सुना और ये बयान होता है कि सहाबा इकराम में से या सिर्फ़ और सिर्फ वाहिद हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात गिरामी को शेर खुदा कहा जाता था। वो वजह है कि उनकी शोहरत ज़्यादा हुई इस लक़ब के साथ, मगर इनके अलावा और भी चंद एक सहाबा इकराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन थे जिनको भी शेर खुदा कहा जाता था। उनमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जनाब हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात गिरामी का नाम भी आता है, उनको भी असदुल्लाह कहा जाता। उसके अलावा सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात गिरामी हज़रत अबू क़तादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी असदुल्लाह कहा करते थे, उनको शेर खुदा कहा करते थे। अरस्तु ये कहता है, जो बहुत बड़ा फ़िलासफ़र गुज़रा है, वो कहता है कि शेर की बहुत सी अक़साम हैं। उसका रंग सुर्ख होता है और बाद का रंग सुर्ख होता है, बाद की दुम बिच्छू की तरह भी होती है और बाद की शक्ल गाय की तरह भी होती है। इसके अलावा और भी उन्होंने उसकी अक़साम का जिक्र किया। अब इसकी जो पैदाइश होती है शेर की, वो बड़ी अजीब तरह से है, और इस पर आज की जो साइंस है वो भी मुत्तफ़िक है। वो कहते हैं कि जो शेर की पैदाइश होती है वो सबसे पहले एक बेहिस लोथड़ा पैदा वो उसकी माँ के पेट से निकलता है, शेरनी के पेट से। उसके बाद 3 दिन तक शेरनी इसकी हिफाजत करती है, और जो शेर है वो आता है, वो इस पे फिर आके फूंके मारता रहता है। 7वें दिन शेर का जो बच्चा है वो अपनी आंखें खोलता है। 6 माह की जब इसकी उम्र हो जाती है फिर इससे एहसास जिम्मेदारी हो जाता है। इसकी आगे जो खसूसियात हैं वो ये हैं कि हालत भूख में ये सब्र करता है, मगर सब्र के साथ साथ ये बदमिजाज भी हो जाता है, और इसे पानी की हाजत बहुत कम होती है। याद रखें, शेर की एक बड़ी खसूसियत, ये किसी का जूठा नहीं खाता। जब इसका पेट भर जाता है, बकिया जो अपना ये शिकार करता है उसे नहीं खाता, उसे छोड़ देता है, फिर दोबारा उसकी तरफ वापस पलटता भी नहीं है। जब शेर नॉर्मल हो, भूखा हो, तो ये बड़ा तेज होता है, चुस्त होता है। जैसे ही इसका पेट भर जाता है तो ये बहुत ज़्यादा सुस्त हो जाता है। ये तो वैसे ही भी हर इंसान में भी यही खूबी होती है कि वो नॉर्मल रहे, कम खाया हो या पेट में कम हो, एक्टिव इंसान रहता। पेट फुल जब भर जाए तो सुस्ती आ ही जाती है। इसके मुंह में, कहते हैं अल्लामा दमीरी, लुआब बहुत कम होता है, इसलिए इसका मुंह बड़ा गंदा रहता है। शेर बहादुर तो है, मगर याद रखें ये बुज़दिल भी है। और बुज़दिल ऐसा कि किन चीज़ों से ये डरता है आप हैरान होंगे। मुर्ग की आवाज़ से ये बहुत घबराता है, मुर्गे की आवाज़ से।
اور بلی کی آواز سے، آگ سے تو جیسے ہی سے کہیں پر یہ آگ دیکھ لے تو یہ فوری طور پہ بھاگنا شروع کر دیتا ہے۔ کسی بھی درندے پر اس کی جو گرفت ہے وہ بہت زیادہ مضبوط ہوتی ہے، اور یاد رکھیں یہ کسی بھی درندے کے ساتھ محبت نہیں رکھتا، کیونکہ یہ ہر درندے کو اپنے سے کم تر سمجھتا ہے، اس لیے کسی کے ساتھ بھی یہ محبت نہیں رکھتا۔ اس کی خصوص کہ عورت کے جو مخصوص ایام ہوتے ہیں، جو پیریڈ کے ان کے ایام ہوتے ہیں، یاد رکھ لیں ایسے عالم میں یہ عورت کی جو سمیل ہے اسے یہ سونگھ لیتا ہے، جبکہ انسانوں کو عرف عام میں نہیں آتی۔ یہ اس کے پاس کسی بھی صورت میں نہیں جاتا، نہ اس کا شکار کرنے کے لیے، نہ یہ اس کے پاس بالکل اس کے پاس جانا بالکل یہ پسند نہیں کرتا۔ اس کے بوڑھے ہونے کی جو علامت ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اس کے دانت گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب آ جائیے حدیث مبارکہ کی طرف۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے ارشاد فرمایا، صحابہ کرام جمع تھے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ بتاؤ کہ کیا تم جانتے ہو کہ شیر جب اونچی اونچی آواز میں دھاڑتا ہے تو وہ کیا کہتا ہے، جو چیختا ہے چلاتا ہے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے، ہم تو نہیں جانتے۔ تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شیر اس وقت کہتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے کہ باری تعالیٰ مجھے کسی نیک بندے پر غالب نہ کرنا، جو تیرا نیک بندہ ہو، جو تجھ سے ڈرتا ہو، اس پر مجھے غالب نہ کرنا۔ اب اس کے لیے کسی کے من میں اگر سوال آ سکتے ہیں، یہ ریفرنس دیں تو آئیے سب سے پہلے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، ان سے مروی ہے، وہ یہ فرماتے ہیں کہ میں کہیں سفر پر جا رہا تھا تو راستے میں میں نے دیکھا ایک قافلہ تھا، وہ چند درختوں کی اوڑ میں چھپے ہوئے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ یہاں پہ کیوں رکے ہوئے ہو؟ انہوں نے کہا اس لیے رکے ہوئے ہیں کہ وہ سامنے شیر ہے، اگر ہم آگے گئے تو ہمیں ڈر ہے وہ کہیں ہمارا وہ شکار نہ کر لے، ہمیں کہیں وہ مار نہ دے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات گرامی، وہاں پہ آپ نے اپنے گھوڑا وہاں پہ چھوڑا، نیچے اترے، آگے گئے اور شیر کو جا کے کان سے پکڑ لیا اور فرمایا چلو یہاں سے نکلو، ہمیں آگے جانے دو۔ جب آپ نے اور وہ شیر آگے جانا شروع ہو گیا، ساتھ ہی آپ نے یہ فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سچ فرمایا ہے۔ وہ کیا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ شیر کبھی بھی ایسے انسان پر حملہ نہیں کرتا جو اللہ سے ڈرتا ہو، بلکہ یہ بعض اوقات یہ جو شیر ہے اس کی سواری بھی بن جاتا ہے، جیسے حضرت خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ذات گرامی جو تھے، ان کا سنت کی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سی اور اللہ کا خوف ان پہ اس قدر غالب تھا کہ ان کی جو بیوی تھی، زوجہ تھی، وہ بہت زیادہ بد زبانی کرتی تھی آپ کے ساتھ اور ہمہ وقت آپ کو برا بھلا کہتی رہتی تھی۔ ایک دن آپ کا ایک مرید آپ سے ملنے کے لیے گیا تو بیوی نے کہا وہ کون سا ولی ہے، وہ تو فضول آدمی ہے، فلاں ہے۔ تو بس وہ بڑا پریشان ہوا کہ میرے شیخ کے تو باہر بڑے چرچے ہیں، بڑا ان کا عروج ہے، بڑا سب کچھ ہے، اور گھر میں ان کی یہ عزت ہے۔ وہ اس کے بعد چلے ڈھونڈنے کے لیے، ساتھ ایک جنگل تھا، جنگل میں آئے، اپنے آگے شیخ کو دیکھا، حضرت خواجہ ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ذات گرامی کو وہ شیر پر سواری کر رہے تھے، حیران ہو گئے، گھر میں بیوی کا حال یہ ہے اور یہاں پہ شیر پہ سواری کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا تو وہ تھوڑے سے جب پریشان ہوئے تو وہ خود بول پڑے، تو سمجھ گئے کہ ہاں لگتا ہے تو میرے گھر سے ہو کے آ گیا۔ انہوں نے کہا ہاں حضرت، تو آپ نے فرمایا کہ میں اللہ پاک کا حکم اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت مبارکہ ہے اس کا حیا کرتا ہوں کہ اس سنت کو قائم رکھنا ہے۔ میں اپنی بیوی کی بد زبانی پر، وہ جو میرے ساتھ برا بھلا سلوک کرتی ہے، اس پر بھی میں اسے کچھ نہیں کہہ رہا۔ اللہ نے مجھے اس کا صلہ یہ دیا ہے کہ اللہ پاک نے مجھے شیر کی سواری عطا کر دی۔ اس سے ان دو واقعات سے آپ اخذ کر سکتے ہیں کہ جب انسان کے من میں صحیح معنوں میں، صرف زبان کی حد تک نہیں، اندر بھی اللہ کا خوف رچ جائے اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آ جائے، تو یہ جو درندہ ہے، شیر ہے، کسی کو نہیں چھوڑتا، کسی کا حیا نہیں کرتا، تو یہ بھی
تب انسان کا ادب بجا لانا شروع کر دیتا ہے۔ اب دوسرا ایک واقعہ اس کو دیکھیے، اس کو امام ابو نعیم جو امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بھی استاد ہیں انہوں نے نقل کیا ہے۔ یہ ایک صحابی رسول ہے حضرت سفینہ، ان سے 14 احادیث مروی ہیں، ایک حدیث ان میں سے امام مسلم نے بھی نقل کی ہے اور امام نعیم نے بھی ان سے احادیث لی ہیں۔ ان کی جو کنیت ہے وہ ہے ابو عبد الرحمن۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا غلام کہہ کر پکارا کرتے تھے۔ یہاں دیکھیں کہ جس کو حضور اپنا غلام کہہ دیں اسے اور کیا چاہیے۔ وہ محمد علی ظہوری قصوری نے کہا نا کہ مزہ تب ہے سرکار محشر میں یہ کہہ دیں وہ دیکھو ہمارا غلام آ رہا ہے۔ تو جس کو حضور اپنا غلام کہہ دیں اسے اور کیا چاہیے۔ تو امام ابو نعیم فرماتے ہیں کہ یہ جو صحابی رسول ہیں حضرت سفینہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا نام وہ کہتے ہیں کہ یا تو میران ہے یا رومان ہے یا بعد میں ان کا نام ابس لکھا ہے اور بعد میں اس کے اور بھی 2-4 نام لکھے ہیں، مگر یہ فرماتے ہیں کہ اصل نام ان کا کسی کو بھی معلوم نہیں ہے، ہر ایک نے اپنی اپنی رائے پیش کی ہے۔ اب ان کو سفینہ کیوں کہا جاتا ہے؟ یہ کہتے ہیں کہ ایک سفر کے دوران نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام انہوں نے کچھ وزن اٹھایا ہوا تھا، تو وزن وہ تھوڑا سا ان کو بھاری لگ رہا تھا، سفر چونکہ وہ پیدل کر رہے تھے، سفر تھوڑا سا طویل تھا تو وزنی لگ رہا تھا، بار بار وہ رکھتے اٹھاتے۔ اب وہ وزن اتنا بھی تھوڑا تو نہیں ہوگا کہ جو صحابہ کرام کو بار بار مشکل پیش آ رہی تھی۔ اب یہ کہتے ہیں کہ جب صحابہ کرام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ میرے جانثار ہیں، ان کے ساتھ یہ حال ہو رہا ہے، تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی نے فرمایا ابھی ایک چادر بچھاؤ۔ چادر بچھائی گئی تو فرمایا ابھی اپنا سارا سامان اس میں رکھ دو۔ اب صحابہ کرام نے اپنا سارا سامان اس میں رکھ دیا اور اوپر سے پکڑ کر چادر کو دونوں طرف سے اوپر سے ایسے باندھ دیا۔ جب اس چادر کو باندھ دیا گیا تو اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ صحابی رسول حضرت سفینہ، ان کا نام پہلے کچھ اور تھا، ان کو بلایا آگے، اور جب یہ آگے آئے تو آپ نے ایک ہاتھ سے وہ سارا سامان اٹھا کر جو بڑے سارے صحابہ کرام اٹھانے میں دقت محسوس ہو رہی تھی ان کے اوپر رکھ دیا۔ جب ان کے اوپر رکھ دیا اور فرمایا تو میرا سفینہ ہے۔ واہ، حضور نے کہہ دیا تو میرا سفینہ ہے۔ جب اسے حضور اپنا کہہ دیں اسے اور کیا چاہیے تھی۔ یہ خوشی سے بس پھر جھومتے جھومتے گئے اور کہتے ہیں خدا کی قسم وہ جو اتنے سارے صحابہ کرام سے یہ نہیں اٹھایا جا رہا تھا وزن، میں نے ایک نہیں اٹھا لیا، اس کے بعد مجھے کچھ وزن محسوس نہیں ہوا، میں سارے رستے چلا گیا۔ یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک کا ایک معجزہ ہے۔ اس کے بعد زندگی بھر جو کوئی بھی ان سے ان کا نام پوچھتا تیرا نام کیا ہے، کہتے بھی سفینہ ہے۔ ہر کوئی کہتا بھی یہ تو تمہیں حضور نے دیا ہے اپنا، وہ کہتے ہیں باقی ناموں چھوڑو، مجھے میرے حضور نے یہ کہا، بس مجھے یہی پسند ہے، بقیہ نام کو سارے کے ساروں کے چھوڑ دو۔ کہ جو نسبت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے ساتھ انسان کو ملا دے، ہمیں درس دیا جا رہا ہے کہ اس نسبت سے بڑی اور نسبت ہو نہیں سکتی۔ اب یہ آگے حضرت سفینہ خود فرماتے ہیں، یہ فرماتے ہیں کہ ایک بار میں ایک سفر میں جا رہا تھا، ایک سفر کے دوران، اور بعض روایات میں یہ ہے کہ یہ ایک دریا میں سفر کر رہے تھے، برکف جو بھی ہو، آگے جو واقعہ ہے وہ آگے جا کے وہ سیم ہو جاتا ہے کہ یہ سفر میں جا رہے تھے اور ایک لشکر تھا سارے کا سارا، یہ پیچھے کچھ رہ گئے، یہ سو گئے یا کسی سستی کی وجہ سے یہ اپنا رستہ بھول گئے۔ جب یہ رستہ بھول گئے تنہا رہ گئے، آگے ان کے سامنے شیر آیا، تو یہ کہتے ہیں جب شیر میری طرف ایسے لپکنے لگا تو کہتے ہیں میں نے اسے کہا خبردار، تو جانتا نہیں میں حضور کا غلام سفینہ ہوں۔ کہتے ہیں شیر ادھر ہی ٹھہر گیا۔ تو یاد رکھ لیں اس کو امام ابو نعیم جو امام بخاری کے استاد ہیں وہ نقل کر رہے ہیں، وہ اس کو بیان کر رہے ہیں۔ وہ جو کہتے ہیں کہ وہ جیسے ہی انہوں نے کہا نا کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ غلام ہوں، تو شیر ادھر ہی ٹھہر گیا۔ اس کے بعد کہنے لگے میں حضور کا غلام ہوں، مجھے میرے لشکر تک پہنچا۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ وہ کہتے ہیں جی میں نے شیر کی گردن پہ ہاتھ رکھ لیا، شیر کی گردن پر، اور وہ مجھے لے کے چلتا رہا۔ کہتے ہیں رستے میں جب کبھی کسی درندے کی آواز آتی، پھر کہتے ہیں رات ہوئی مجھے کسی چیز کا خوف آتا تو میں شیر کی گردن کو پکڑ لیتا
مجھے خوف اس کے بعد نہ رہتا کہ یہ میرے ساتھ ہے، حتیٰ کہ کہتے ہیں صبح کے وقت شیر نے مجھے میرے اس لشکر کے ساتھ، اپنے قافلے کے ساتھ ملا دیا۔ جب اس نے ملا دیا پھر اونچی آواز میں وہ دھاڑا، یعنی کہ مجھے یوں محسوس ہوا کہ جیسے وہ مجھ سے اجازت مانگ رہا ہے۔ کہتے ہیں میں نے پھر اس کے سر پہ ایسے تھپکی دی، اس کے بعد پھر شیر وہ واپس چلا گیا۔ اور یاد رکھ لیں حضرت سفینہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات گرامی یہ حجاج بن یوسف کے زمانہ تک یہ زندہ رہے۔ آخر میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا تھا کہ جب تم کبھی کسی ایسی آبادی سے گزرو کہ جہاں پر تم یہ محسوس کرو کہ یہاں پر مجھ پر شیر حملہ کر سکتا ہے، تو وہاں پر پھر یہ دعا پڑھو تو تم کیا ہوگے، اس سے شیر سے کے حملے سے بچ جاؤ گے۔ وہ دعا کیا ہے؟ اعوذ بالدانیال وبالجبی من شر الاسد۔ اس کے علاوہ آگے جو شیر کے مزید آگے جو اس کے فضائل ہیں اس کو بھی ہم آگے بیان کریں گے کہ یہ خواب میں آئے تو پھر کیا ہے، اور دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کے ساتھ شیر کے کیا معاملات تھے وہ ہم انشاءاللہ کل ہم ڈسکس کریں گے۔ والسلام۔